अस्सलाम दोस्तों, एक साइड पे मौसम फखर में खुशामदीद। कोई इतना घटिया कैसे हो सकता है, कोई इतना बेशर्म बेगैरत कैसे हो सकता है, कौन इक़्तिदार के लिए इस हद तक गिर सकता है, ये सोचना भी महाल था। लेकिन जो चीज़ सामने आई है, जो इंकशाफात सामने आए हैं, उसके ऊपर तो गद्दारी से कम का मुकदमा बनता ही नहीं है, और मुकदमा भी मेरिट पर बनता है। इसके ऊपर किसी किस्म की कोई सियासी तफरीक, कोई सियासी दबाव होने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। क्योंकि अगर आप मुहिब वतन हो, अगर आप हकीकी मानों में रियासत के वफादार हो, अगर आप सियासत को रियासत पर फोकियत ना देते हो, अगर आप हकीकी मानों में पाकिस्तान के अवाम या अपने वोटर्स और सपोर्टर्स के साथ मुखलिस हों, तो ये सब कुछ कभी ना करते। ऐसा करना तो दूर की बात है, ऐसा सोचते भी नहीं कि यार मैं अपनी सियासत के लिए, अपने इक़्तिदार के लिए पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट कराने के लिए तैयार हो जाऊं, पाकिस्तान की जो ऑक्सीजन पाइप है उसको काटने के दरपे हो जाऊं, पाकिस्तान को इस हद तक वल्नरेबल कर दूं कि जहां पर कोई भी आकर पाकिस्तान के मामलात को ना संभाल सके, और मैं सुपरमैन की तरह सामने आऊं कि देखूं जनाब ये काम सिर्फ मैं ही कर सकता था, मुझे इक़्तिदार से बाहर निकाल कर इन लोगों ने जो गलती की है उसका कफ़ारा तो कम से कम ये था, और कौम ने घबराना नहीं है, वो ये कफ़ारा अदा करे और हम उसके बाद आगे बढ़ सकते हैं। 2 टेलीफोन कॉल्स, सिर्फ 2 टेलीफोन कॉल्स ने सारा कच्चा छटा खोल के रख दिया, नंगा करके रख दिया, और ये बात सबके सामने आ चुकी है कि इतना घटिया कोई कैसे हो सकता है। जबकि जिनको फ़ोन कॉल्स की गई उन दोनों की तरफ से ये बात सामने आई कि जनाब ये कहीं हम रियासत पाकिस्तान को तो नुकसान पहुंचाने के दर पे नहीं है। और जवाब आया कि जब आपके चेयरमैन को दहशतगर्दी के मुकदमात में फंसाया जा रहा है, जब आपकी पार्टी को जो है वो टारगेट किया जा रहा है, तो हम ये भी ना करें। यार ये क्या है, ये क्या सितम है जो इस मुल्क पर ढाया जा रहा है। शौकत तरीन साबिक वफाकी वजीर साहब कहने को मेरा दिल नहीं कर रहा, क्योंकि आपको इस बात का इल्म है कि मैं तमाम अफराद के साथ हमेशा साबका लाका मोहतरम जनाब साहब का लफ्ज़ ज़रूर इस्तेमाल करता हूँ, लेकिन इस वक्त शौकत तरीन को साहब कहने का मेरा बिल्कुल भी इरादा नहीं है। मेरा बिल्कुल भी दिल नहीं चाह रहा कि इस ऐसे शख्स के लिए साहब का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाए जिसको पाकिस्तान ने इतनी इज्जत दी, 2 मरतबा वफाकी वजीर बनाया, जिसने वफाकी वजीर बनते हुए इस बात का हल्फ उठाया कि जनाब मैं दस्तूर पाकिस्तान का, मैं आईन पाकिस्तान का, मैं पाकिस्तान का वफादार रहूँगा, जिसने इस बात का ऐलान किया कि मैं सियासी मफादात को पाकिस्तान के मफादात पर गालिब नहीं आने दूंगा, जिसने इस बात का हल्फ दिया कि मैं किसी भी मौके पर ज़ाती मफादात को पाकिस्तान के मफादात पर तरजीह नहीं दूंगा, वो शख्स और उसकी क़यादत इस बात का इजहार कर रहे हैं कि यार पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना, और पाकिस्तान को नुकसान इस वजह से पहुंचाना है कि हम इक़्तिदार में नहीं हैं। बहुत ही ज़्यादा शर्मिंदगी की बात है। और ये सब कुछ, ये चीज़ जो सामने आई, ये उस वक्त सामने आई जब वाशिंगटन के अंदर इस वक्त IMF का जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड है वो पाकिस्तान के लिए 8वें और 9वें जायज़े की मंजूरी के लिए बैठा हुआ है, जहां पर पाकिस्तान ने अपनी अवाम का अर्क निचोड़ कर IMF को इस बात की गारंटी दी कि जनाब आप हमारे साथ प्रोग्राम में आएँ, हम आपके साथ इस प्रोग्राम के अंदर जो है वो तमाम जो आपके साथ मुआहदे के मुताबिक जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं उसको पूरा करेंगे। क्योंकि उसके नतीजे में पाकिस्तान को UAE की तरफ से 2 अरब 5 लाख डॉलर का कर्ज मिलना था, कतर की तरफ से 3 अरब डॉलर की सरमायाकारी होनी थी, वर्ल्ड बैंक की तरफ से पैसे मिलने थे, एशियाई डेवलपमेंट बैंक की तरफ से तकरीबन कोई 8-10 अरब डॉलर का, ये एक मंजूरी के साथ साथ ये तमाम चीज़ों का साथ एक दूसरे के साथ ये लिंक थे। नुकसान हम किसको पहुंचा रहे हैं? पाकिस्तान को, पाकिस्तान की मईशत को। ये टेलीफोन कॉल, सिर्फ ये 2 टेलीफोन कॉल्स लीक होने की वजह से, सामने आने की वजह से आज पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट इस वक्त तक जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तकरीबन 560 पॉइंट्स नीचे गिर चुकी है। आप अंदाज़ा लगाएं कि ये वो लोग हैं जो ये कहते हैं, जो पाकिस्तान के मामे चाचे बने हुए हैं, जो ये कहते हैं कि हमारा इक़्तिदार हर जगह पर मौजूद है। उनकी फ़ोन कॉल्स आई है। पहली फ़ोन कॉल की उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं, और उससे पहले की मोहसिन लगारी साहब को, जो पंजाब के जो हैं फाइनेंस मिनिस्टर। शौकत तरीन मोहसिन लगारी से ये कहते हैं कि ये जो IMF को 750 अरब की कमिटमेंट दी है, आप सब ने साइन किया है, अब आपने कहना है कि हमने जो कमिटमेंट दी थी वो सैलाब से पहले की है, अब आपने कहना है कि अब सैलाब की वजह से बहुत पैसा खर्च करना पड़ेगा, अब आपने ये लिखना है कि अब हम ये कमिटमेंट पूरी नहीं कर पाएंगे, यही लिखना है आपने और कुछ नहीं लिखना। मोहसिन लगारी इसके जवाब में कहते हैं जी बिल्कुल। शौकत तरीन मजीद कहते हैं हम सब चाहते हैं इन पर दबाव बढ़े,
وہ یہ نہیں, مثلا اگر وہ پہلی والی بات کو ہم دیکھیں تو اس بات کو کسی بھی حد تک تسلیم کیا جا سکتا ہے کہ یار واقعتاً اس وقت پنجاب کے پی کے بلوچستان سندھ یہ تمام کے تمام ایک ایمرجنسی سچویشن کے اندر ہیں, اور اس کے بارے میں آئی ایم ایف کو یہ بات کنوے کی جا سکتی کہ جناب اس وقت ایک ایمرجنسی سچویشن ہے, ہم اپنا سرپلس اگر آپ کے لیے آپ کو مطمئن کرنے کے رکھیں گے تو ہم اپنی عوام کے لیے کیا کریں گے, جہاں پر اس وقت سیلاب کی وجہ سے اب تک کے ابتدائی اعداد و شمار کے مطابق تقریباً $1 بلین کا نقصان ہو چکا ہے, سوری $10 بلین کا $10 بلین کا نقصان ہو چکا ہے. لیکن ہم یہ کہہ رہے ہیں کیوں ہم یہ سب چاہتے ہیں, ان پر دباؤ بڑھے, یہ ہمیں اندر کرا رہے ہیں, ہم پر دہشت گردی کے الزامات لگا رہے ہیں, یہ بالکل اسکاٹ فری جا رہے ہیں, ہم نے یہ نہیں ہونے دینا. یعنی اس حکومت کو نیچا دکھانے کے لیے ہم نے ہر ایک ایکسٹینڈ تک جانا, چاہے وہ گھٹیا ترین لیول پر ہی کیوں نہ اترنا پڑے, چاہے ہمیں بے شرمی کی معراج پر کیوں نہ جانا پڑے, ہم چلے جائیں گے. ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے کیونکہ ہم اس وقت اقتدار میں نہیں ہیں. ہمارا مطمع نظر پاکستان نہیں ہے, ہمارا مطمع نظر اقتدار ہے, اور ہم اقتدار کے لیے ہر ایک ایکسٹینڈ پر جائیں گے. سابق وفاقی وزیر خزانہ محسن لغاری کو کہتے ہیں تیمور بھی 1 گھنٹے میں یہ لیٹر کر کے بھیج رہا ہے, آپ بھی ذرا کہیں مجھے بھیج دیں, پھر ہم یہ کر کے اس کو وفاقی حکومت کو بھیج دیں گے, پھر ہم اس کو آئی ایم ایف کے نمائندوں کو بھی ریلیز کریں گے. یعنی یہ معاملہ ہم صرف پاکستان تک نہیں رکھیں گے, بلکہ ہم آفیشیلی اور ان آفیشیلی یہ جو دونوں لیٹرز ہیں جو پنجاب اور کے پی کے کی طرف سے لکھے جائیں گے وہ ہم آئی ایم ایف کو بھی دیں گے. آئی ایم ایف کو بھی پتا چلے کہ جناب یہ ڈیل ہم نے نہیں ہونی دینی, یہ ڈیل کے لیے ہم کسی بھی صورت تیار نہیں ہے, پاکستان کو آپ نے $1 نہیں دینا. اور اس کے بعد میں محسن لغاری ان سے یہ سوال پوچھتے ہیں کہ کیا اس سے ریاست کو نقصان نہیں پہنچے گا. اس کے ذہن میں یہ بات آ رہی ہے, پی ٹی آئی کا بندہ ہے, پی ٹی آئی کی ٹکٹ پہ جیتا ہے, لیکن اس کو اس بات کا احساس ہے کہ جناب یہ خط اگر ہم لکھیں گے اس سے پاکستان کے مفادات کو نقصان پہنچے گا. وہ یہ اس سے کہتا ہے کہ یار اس سے تو پاکستان کے مفادات کو نقصان پہنچے گا. اس پر شوکت ترین آگے سے کیا کہتا ہے کہ یہ جس طرح چیئرمین اور دیگر کو ٹریٹ کر رہے ہیں اس سے ریاست کو نقصان نہیں پہنچ رہا. دیکھو یہ تو ضرور ہوگا کہ آئی ایم ایف کہے گا پیسے کہاں سے پورے کریں گے, یہ منی بجٹ لے کے آ جائیں گے, یہ ہمیں مسٹریٹ کر رہے ہیں اور ریاست کے نام پر بلیک میل کر رہے ہیں, ہم ان کی مدد کرتے جائیں, یہ نہیں ہو سکتا. اور ہم نے یہ کل طے کیا ہے, یعنی وہ یہ چاہتے ہیں کہ آئی ایم ایف ان سے کہے کہ جناب یہ جو آپ نے 750 ارب کی جو آپ نے کمٹمنٹ کی تھی, یہ اب اگر کے پی کے اور پنجاب یہ دونوں حکومتیں اس کمٹمنٹ پہ پوری نہیں اترتیں تو یہ پیسے کہاں سے لائیں گے. حکومت ڈیفینیٹلی اس کو تو اس وقت ضرورت ہے, وہ کہے گی جناب ہم جو ہے وہ ٹیکسیشن اور بڑھائیں گے, لوگوں کا خون کا آخری قطرہ تک نچوڑ دیں گے. تو اس کے اوپر وہ یہ کہتے ہیں وہ ان کی پلاننگ دیکھیں آپ, وہ پلاننگ کیا ہے, پلاننگ یہ ہے کہ یہ آئی ایم ایف مجبور کرے گا, آئی ایم ایف کی مجبوری میں آ کر یہ لوگ منی بجٹ پیش کریں گے, منی بجٹ کے ذریعے عوام پر دباؤ پڑے گا, اور ہم اس کے بعد سامنے آ کے کہیں گے یہ دیکھو یہ کس قدر گھٹیا حکومت ہے, یہ کس قدر امپورٹڈ حکومت ہے, یہ کس قدر کمپرومائزڈ حکومت ہے جس نے لوگوں کا ارک نکال کے رکھ دیا, لوگوں کو بیچ دیا آئی ایم ایف کے سامنے, اور ہم ہیں جو آپ کو حقیقی آزادی دلائیں گے, آپ کو آئی ایم ایف کی غلامی سے نجات دلائیں گے. اور کریڈٹ کیا ہے, وہ کیا کہتے ہیں کہ جناب یہ ہمیں مسٹریٹ کر رہے ہیں, یہ آپ کے چیئرمین کے اوپر پرچے دے رہے ہیں اور ہم ان کی مدد کریں. یعنی کہ پاکستان کی یہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو ڈیل ہے یہ حکومت کا اس میں فائدہ نہیں, اس میں پاکستان کا فائدہ ہے, کیونکہ جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ اس کے نتیجے میں پاکستان کو فائدہ ہوگا, پاکستان کا اس سے جو ہے اس کی بچت ہوگی, کیونکہ اس کے نتیجے میں پاکستان کو کچھ فوائد حاصل ہوں گے, اور اس کے نتیجے میں ورلڈ بینک پاکستان کو $2 ارب دے گا, ایشین ڈیولپمنٹ بینک $1.5 بلین دے گا. اس طریقے سے دیگر جو فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں ان کی طرف سے بھی پاکستان کے لیے امداد آئے گی. لیکن نہیں, ہمیں پاکستان کا مفاد عزیز نہیں ہے. یہ آئی ایم ایف کو ریلیز کرنا ہے. شوکت ترین کہتا ہے کہ آپ یہ خط لکھیں گے آئی ایم ایف کو ریلیز کرنا ہے یا نہیں, یہ ہم چیئرمین سے پوچھ لیں گے. اس پر محسن لغاری کہتا ہے سوشل میڈیا سے زیادہ پاورفل ٹول کوئی نہیں ہے. شوکت ترین کہتے ہیں ہاں تو ہمیں ریلیز کرنے کی ضرورت نہیں ہے, سوشل میڈیا خود ہی کر دے گا. تیمور کہہ رہا تھا میں اس کے نمبر 2 کو بہتر جانتا ہوں, وہ ویسے ہی لیک کر دے گا. اب یہ نمبر 2 کون ہے؟ یہ نمبر 2 پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا نمبر 2 نہیں ہے, یہ آئی ایم ایف کا نمبر 2 ہے, جس کے بارے میں تیمور جھگڑا یہ کہہ رہا ہے کہ اس کو میں جانتا ہوں, میں اس کے ساتھ آفیشیلی ان آفیشیلی یہ میں اس کو دے دوں گا, وہ خود بخود اس کو ریلیز کر دیں گے, ہم ایسا سین کریں گے. اب یہ جملہ آپ نے غور سے سننا ہے.
ہم ایسا سین کریں گے کہ یہ نظر نہ آئے کہ ہم ریاست کو نقصان پہنچا رہے ہیں. بھائی نظر نہ آئے کس دنیا میں رہ رہے ہیں. جو خط آپ نے لکھا وہ خط ریلیز ہو گیا, سب کے سامنے آ گیا تیمور جھگڑا کا خط. پھر آپ کہتے ہیں کہ جناب ہم نظر نہیں آئے گا. تو یہ اب کیا ہے جو چیز سامنے آئی ہے, یہ کیا ہے؟ پھر تیمور جھگڑا کے ساتھ انہوں نے گفتگو کی. تیمور جھگڑا کے ساتھ کہا, سوال فون پہ اٹھتے ساتھ ہی, آپ نے خط بنا لیا؟ اس پر تیمور جھگڑا نے کہا ابھی بناتا ہوں, میرے پاس پرانا خط ہے, راستے میں ہوں, ابھی آپ کو بنا کر بھیجتا ہوں. شوکت ترین نے وزیر خزانہ تیمور جھگڑا کو ہدایت دیتے ہوئے کہا, خط میں سب سے بڑا اور پہلا پوائنٹ سیلاب کا ہوگا. یہ کہنا ہے کہ خیبر پختونخوا بیڑا غرق ہو گیا, ہمیں بحالی کے لیے بہت سارا پیسہ چاہیے. میں نے لغاری کو بھی یہ کہہ دیا ہے. تیمور جھگڑا کہتا ہے ویسے یہ ایک بلیک میلنگ کا حربہ ہے. وہ بھی یہی کہتا ہے آگے سے, وہ سمجھا رہا ہے کہ بھائی محسن لغاری بھی سمجھا رہا ہے, تیمور جھگڑا بھی سمجھا رہا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ یہ ریاست کو نقصان پہنچانے کے مترادف ہے, اور یہ کہتا ہے کہ یہ بلیک میلنگ ہے. اور اس کے بعد وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ بلیک میلنگ کا حربہ ہے, پیسے تو کسی نے ویسے ہی نہیں چھوڑنے, میں نے تو پیسے نہیں چھوڑنے, پتہ نہیں لغاری نے چھوڑنے ہیں یا نہیں. اس پر شوکت ترین کہتا ہے آج یہ خط لکھ کر اور جو آئی ایم ایف والی ایکسٹریس ہے اس کو اس کی کاپی بھیج دیں گے تاکہ پتہ تو چلے ان سالوں کو کہ یہ ہمارے ایسے عام کو شننگ کر کے پیسے رکھوا رہے تھے, ہم وہ پیسے لیں گے. یعنی کہتے ہیں کہ ان کو پتہ چلے کہ جناب یہ ہماری جو آرم ٹوسٹنگ کر رہے ہیں نا, یہ ان کو پتہ چلے کہ ہماری آرم ٹوسٹنگ کا کیا نتیجہ نکلے گا. یعنی اس بارے میں نہیں سوچا جا رہا. میں بار بار سر پکڑ کے بیٹھ گیا ہوں کہ یار یہ کیا لوگ ہیں. یہ لوگ وہ لوگ ہیں, اگر آپ کو یاد ہو کہ جس وقت عمران خان کو اقتدار سے الگ کیا گیا تھا نا, تو یہ وہی لوگ تھے جن کی ویڈیوز آئی تھیں سوشل میڈیا پر, انہوں نے خود وائرل کی تھیں. کوئی پاکستان کے پرچم کو جلا رہا ہے, وہ بندہ بعد میں پھر دبئی جاتے ہوئے پکڑا گیا. اس کے بعد کوئی پاکستانی پاسپورٹوں کو پھاڑ رہے ہیں. ابھی تھوڑے دن پہلے ایک خاتون کی ویڈیو آئی جو ادھر جلسے میں موجود تھی, وہ کہتی جی عمران خان ہی سب کچھ ہے, عمران خان نہیں ہے تو ہمیں یہ ملک بھی نہیں چاہیے. ویڈیو آئی ہوئی ہے. اب پرابلم پتہ کیا ہے کہ اگر پہلے ہی لمحے میں جب یہ ساری کارروائی ہو رہی تھی, جب یہ پرچم جلائے جا رہے تھے, جب یہ پاسپورٹ بھاڑے جا رہے تھے, جب یہ گھٹیا ترین غلیظ ترین ٹرینڈ چلائے جا رہے تھے, جب لبرٹی چوک کے اوپر وہ پوسٹرز لے کے کھڑے تھے, ویگو ڈالے کتنے لاؤ گے, ٹکر کے لوگوں کے ساتھ آمنا سامنا ہوا, یہ اس قسم کی چیزیں جس وقت چل رہی تھی نا, اسی وقت پہلے قدم کے اوپر ان کی گردن دبوچی جاتی نا, ان کی چیخیں نکلوائی جاتی, ان پر رندہ پھیرا جاتا, تو ان کو پتہ چلتا کہ یار نہیں یہ ریاست ہے, ریاست کی اپنی ایک طاقت ہے. لیٹ گئے سارے کے سارے, اس وقت سارے لیٹ گئے, کسی کے اندر دم خمی نظر نہیں آیا. اب دیکھیں, اب بھگتے, اب جب وہ سر پہ چڑھ گئے ہیں, جب ان کی ہمتیں اوپر نکل گئی ہیں, جب ان کی طاقت کے اندر اضافہ ہو گیا, جب ان کے بیانیاں بڑھ گیا, جب ان کے جلسے بڑھ گئے, سارے لیٹ گئے. اس وقت لیٹ گئے اور اب کہتے ہیں جی ہم نے اس کو کینڈے میں لانا. بھائی کیسے لاؤ گے کینڈے میں؟ وہ تو اس وقت کوئی چیز کو تسلیم کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے, ماننے سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے, دستور کے آگے جھکنے کے لیے تیار نہیں ہے, قانون کا سامنا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, عدالتوں کے سامنا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ابھی عبوری ضمانت لی ہے نا انسداد دہشت گردی کی عدالت میں, جس کے اندر جو ضمانت ہے اس کے اندر لکھ کے دیا ہے کہ جناب میں تفتیش کے لیے متعلقہ تھانے میں پیش ہوں گا. پیش ہوا کبھی ایک مرتبہ بھی؟ کبھی تفتیشی کو جرت ہوئی ہے اسلام آباد کیپٹل سٹی پولیس کے کسی ایک تفتیشی کی کہ وہ بنی گالا کے دروازے پر جا کر یہ کہہ دے عمران خان کو کہ جناب یہ جس مقدمے میں آپ کی عبوری ضمانت ہوئی ہے ذرا شامل تفتیش تو ہوں؟ لگ پتا جائے گا کہ کیا ہوتا ہے. پھر وہاں پہ لوگ جو وہاں پہ اس نے بٹھائے ہوئے ہیں نا, انہوں نے اس کی تکا بوٹی کر دینی ہے. کسی میں ہمت ہی نہیں رہ گئی اس وقت. وہ اپنی الگ ایک سٹیٹ بنا کے بیٹھا ہے, وہ اپنا ایک الگ نظام چلا کے بیٹھا ہے جس کو کوئی چیلنج کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اس صورتحال میں آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو خط لکھا گیا ہے, یہ جو ٹیلی فونک کانورسیشن سامنے آئی ہے, اس کانورسیشن کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ آپ کا خیال ہے کیا ہوگا؟ 2 دن بیان چلیں گے, ان کی طرف سے آئے گا یہ ایک سٹیٹمنٹ کہ جناب یہ ڈیپ فیک ٹیکنالوجی کے ذریعے بنائی گئی ہے, یہ میری آواز ہی نہیں ہے, یہ میں ہوں ہی نہیں, میں نے تو یہ بات کی نہیں ہے. اور اس کے بعد ایک نئی چیز سامنے آئے گی, پرانی چیز ختم ہو جائے گی. لیکن سوال تو وہاں پہ موجود ہے نا, وہ تیمور جھگڑا کا خط تو موجود ہے, اس سے بڑا کوئی ثبوت ہے؟ عمران خان کا جیلم کے جلسے کے اندر اس خط کی تصدیق کرنا ریکارڈ پر موجود ہے نا. یہ کہہ دینا کہ جناب آئی ایم ایف سے کہو جا کے گوری چمڑی دے کے ڈر نہ جاؤ, دل بڑا کرو, اگر دل بڑا نہیں کرتے تو ٹرانسپلانٹ کرا لو, آن ریکارڈ ہے نا, جلسے میں کہا ہے نا
क्या कार्रवाई करेंगे? सिफर, कुछ भी कार्रवाई नहीं कर सकते ये। इनके अंदर वो दम ही नहीं है कि ये कार्रवाई कर सकें, क्योंकि अगर दम होता तो ये अब तक कार्रवाई कर चुके होते। ये डरते हैं, ये बनी गाला के दरवाजे पर जाते हुए डरते हैं। बनी गाला तो दूर की बात है, ये शौकत तरीन क्या है, ये इसके खिलाफ कार्रवाई नहीं कर सकते। शहबाज गिल की क्या औकात? शहबाज गिल क्या रियासत से बहुत बड़ा है? आपने हाथ लगाया सिर्फ उसको, 2 दिन अंदर रखा है, तो क्या यहां पे सूरत हाल बन गई? मार दिया, पीट दिया, सेक्सुअल असॉल्ट हो गई, फलां हो गया, धमका हो गया। वो जो असल चीज थी वो कहीं दब के रहेगी, पीछे चलेगी। जो बात सामने आई वो तशद्दुद है, तशद्दुद हो गया जनाब शहबाज गिल पर। और वो केले खाते हुए कि उसकी तस्वीर आनी है। मैं अंडर प्रोटेस्ट कर रहा हूं जी। ये आप मुझ पर दबाव डाल के चीजें खिला रहे हैं, आप मुझ पर दबाव डाल के जूस पिला रहे हैं, पीवी जा रहे हैं, नाल नल के जा रहा है कि आप मुझे दबाव डाल के कर रहे हैं। ये है हमारी रियासत, ये है हमारे कानून की ताकत। कानून निकलेगा ना तो सिर्फ मेरे और आप पे निकलेगा। एक इशारा तोड़ देंगे ना तो सारे का सारा कानून हरकत में आ जाएगा, सारे का सारा कानून। एक वीडियो के अंदर कुछ जरा सी बात कर देंगे, पूरे का पूरा कानून हरकत में आ जाएगा। FIA हरकत में आ जाएगी, फलां हरकत में आ जाएगा, फलां हरकत में आ जाएगा, नामालूम फोन कॉल आने शुरू हो जाएंगे सिर्फ एक बात करने पर। लेकिन ये जो पूरी की पूरी रियासत को चैलेंज कर रहे हैं, पूरी की पूरी रियासत को। पाकिस्तान इस वक्त जिन मसाइल का शिकार है वो किसके पैदा करता है? मौजूदा हालात में देखें तो किसके पैदा करता है? इमरान खान के। किसने IMF के प्रोग्राम को सबूताज किया? कौन IMF के प्रोग्राम से बाहर आया? इमरान खान। नतीजा क्या निकला? जो पहला प्रोग्राम था जो कदरे कम इंटेंसिटी का था, जब IMF ने देखा कि यार ये तो अपने मुआहदे पर अमल नहीं करते, उन्होंने गला और दबा दिया। उन्होंने कहा नहीं, ये गले को पूरी तरह शिकंजे में करेंगे, इनकी चीखें निकलेंगी, तब ये मुआहदे पर अमल करेंगे। फिर उन्होंने ऐसा गला दबाया जिसकी इंतहा कोई नहीं। लेकिन जिसकी वजह से गला दबाया जा रहा है वो आज भी मिस्टर क्लीन का टैग सीने पर लगा के फिर रहा है। सदाकत और अमानत साकिब निसार साहब की तरफ से जो उसको दिया गया है, वो गले में वो मेडल सजा के फिर रहा है। कोई रोकने वाला नहीं, कोई टोकने वाला नहीं। अब अगर मिसाल देता हूं मैं आपको, अगर मुझे इसके इम्कानात कम नजर आ रहे हैं, IMF अगर आज पाकिस्तान के साथ इस मुआहदे की मंजूरी नहीं देता तो क्या होगा? क्या पाकिस्तान के पास इतने वसाइल हैं कि $10 अरब का इस वक्त पाकिस्तान को ज़रूरत है? ये जो सारे का सारा नुकसान हुआ सैलाब से, इसको बचाने के लिए IMF से हमें कितने पैसे मिल रहे हैं? $1.17 बिलियन, यानी $1.17 करोड़। क्या इसके साथ ये इतना बड़ा मेस जो है वो क्लियर हो सकता है? नहीं हो सकता, बिल्कुल भी नहीं हो सकता। और हम क्या कर रहे हैं? खैबर पख्तूनख्वा वालों ने बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया कि पैसे देने हैं तो सिर्फ हुकूमत को देने हैं। फंड रेजिंग अगर कोई कर सकता है तो सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत कर सकती है, और कोई फंड रेजिंग नहीं कर सकता। यह हाल है। इसके अंदर हम कहते हैं कि हमने पाकिस्तान को एशियन टाइगर बना देना है, हमने फलां जगह पर जाकर झंडा लगा देना है, हमने यहाँ पे अपनी फतूहात के जो है वो नमूने पेश कर देने हैं। हालत क्या है कि एक बंदा जो मुसलसल रियासत की रिट को चैलेंज कर रहा है वो आज भी दंदनाता फिर रहा है। कोई उसके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए तैयार नहीं है। और कार्रवाई कम से कम आर्टिकल 6 बनती है इस सारी चीज़ के सामने आने के बाद। सिर्फ और सिर्फ आर्टिकल 6 मेरिट पर बनती है। लेकिन कोई कार्रवाई करेगा नहीं। हम भी ऐसे कुड़ के तकरीरें करके चले जाएंगे। 4 दिन 2 दिन इसके ऊपर बात होगी, बयानात आएंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी, उसके बाद नया इशू आएगा, ये इशू फ्लश हो जाएगा, ख़त्म बात। ये ऐसे ही चलता रहेगा और ऐसे ही चलता आ रहा है। अपनी राय का ज़रूर इजहार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।